इतनी महंगाई बढ़ गई है कि 500 रुपया लेकर के जाइए मेहरो चौक, एगो झोला ले लीजिए, 1 किलो बैगन ले ले, 1 किलो गोभी ले लो, हल्दी मिर्चें लहसुन प्याज और टमाटर ले लो, 500 टका खत्म। तो चाय करने पीऊं, या अल्लाह 500 टका खत्म है ये, चाय पीवा 10 टका नीचे बोल पाओ। इतनी महंगाई बढ़ गई है, लेकिन इतनी महंगाई में अगर कोई चीज सस्ती है तो वो तीनों चीज सस्ती है। कई चीजें सस्ती है, बोलो जोर से बोला सर। 3 चीज। पहली चीज क्या है? मस्जिद का इमाम, वो सस्ता है। मस्जिद इमाम सस्ता है ना। कितनी तनख्वाह है? 6000। 6000। बताइए, क्या ये इंसान नहीं है? ये फरिश्ता है, आसमान से उतरा है ये। आप डायरेक्ट जन्नत से आए हैं। 6000 में गुजारा होगा। आप अपने दिल पर हाथ रख कर बोलिए कि नहीं हजरत, 6000 रुपए हम अपने इमाम साहब को दे रहे हैं तो 6000 में मेरा घर चल जाएगा। कसम खुदा की, आप जो बोलेंगे मैं वो करने को तैयार हूं। मुझे ईमानदारी के साथ बताइए, क्या वो 6000, 7000, 8000, 9000 रुपए में आपका घर चलेगा? अरे बोलो भाई, चलेगा? बोलिए, जोर से बोलिए, चलेगा? नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। आखिर ये भी तो इमाम साहब हैं, ये भी तो शादीशुदा हैं, इनके भी तो बच्चे हैं, इनका भी तो बेटा है, इनकी भी तो बेटी है, इनकी बीवी की भी तो ख्वाहिशें हैं, इनकी बीवी की भी फरमाइशें हैं, इनके बच्चे भी तो चाहते हैं कि मेरा अब्बा हमको अररिया कभी घुमाने लेकर जाए, कभी गोलगप्पा खा ले, कभी गुपचुप खा ले, कभी चाउमीन खा ले, कभी लॉलीपॉप खा ले। पॉकेट तो पैसे नहीं, खिलावेगी। ए बाबू बैठ जा, बेटा बैठ जा, बैठ जाओ। सात 6000 तनख्वाह, ये मौलवी सस्ता है। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला। लेकिन मेरे बच्चों, नौजवानों, मुसलमानों, सुनिए, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये 6000, 7000 रुपए पाने वाले हमारे इमाम साहब, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने इस पैसे में इतनी बरकत रखी है कि अल्हम्दुलिल्लाह वक्त तो गुजर जाता है, काम चल ही जाता है। लेकिन ये अफसोस है, 6000 नहीं, अभी के महंगाई के जमाने में कम से कम एक इमाम की तनख्वाह 25 से 30 हजार रुपया होना चाहिए। अजय, कौन सी मुश्किल काम है भाई? कौन सी बड़ी मुश्किल काम है? इस मोहल्ले के अंदर में कितने घर हैं भाई? जरा जोर से बोलिए, कितना कितना घर हो गए? 200। भाई कौन है भाई? बैठ जाओ भाई। नहीं बेटा नहीं, ये सब मत करो, बैठ जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह, बसे जाओ, ओहरे बस जाओ। 200 घर हैं, 200 घर हैं। अब मुझे ये बताइए, 200 घर, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप ऐसा कीजिए, मैं मिसाल दे रहा हूं, बात आ गई है। 200 घर, एक घर में 50 रुपए बांध दिए या 100 रुपए बांध दिए, तो 100 रुपए अगर पर घर में 100 रुपए बांध दिएगा महीना का, तो 200 घर का कितना हो गया? 20,000 रुपये। कितना हुआ? 20,000 रुपए। अल्लाह अकबर। अच्छा, 100 रुपए क्या है? कोई बड़ी रकम है 100 रुपया? कोई बड़ी रकम नहीं है। जाइए ना, मेहरो चौक जाइए, कौन सा चौक है, जो भी चौक जाइए, अब वो दोस्त अहबाब मिल जाएगा कि भैया चाय पिलाओ, पिलाम, बैठ, ए मलाई मारे चाय दे। अब तो 4-5 आदमी बैठ गए, चाय पिए। भैया पान खाओ? नहीं खाओगे, 10 टका खिल्ली पान है। अब पान खाए 2-3 आदमी, चाय पिए, 100 रुपये खत्म हो गए।
100 रुपए खत्म हो गया। अब ये 100 रुपए इमाम साहब को देने में हमें भारी लग रहा है। आपको पता नहीं है, ये चाय आपने पिया है, पान खाकर आपने रोड पर थूक दिया है। कसम खुदा के इमाम के हाथ में अगर आप 10 रुपए इस नीयत से दे देंगे कि ये मेरे मस्जिद का इमाम है, अल्लाह अकबर कबीरा, हम इसके पीछे नमाज पढ़ते हैं, तो अल्लाह इसका अजर, इसका सवाब आपको यहाँ भी देगा, वहां भी देगा। 7,000 तनख्वाह इमाम साहब का। तो इमाम साहब ने सेक्रेटरी साहब को बोला कि सेक्रेटरी साहब नहीं मुझे 6,000 टका नहीं मुझे मोर छोटो छोटो छुआला छे मैं छे तनख्वाह एकटू बढ़े दे। तो इमाम साहब बोले कैटा छुआ छो? बोला छुआ में मिले 8 झोन छे मुख। बोला अतेला छुआ पैदा करना क्या जरूरी है लगी? बताइए अब इमाम साहब क्या करेगा भाई? अरे औलाद देने वाला कौन है? अरे बोलो भाई, अल्लाह ना है। इमाम साहब क्या करेगा इसमें? मुझे इमाम साहब रोक देगा? लड़का देने वाला अल्लाह है, लड़की देने वाला अल्लाह है। इमाम साहब बोला कि नहीं सेक्रेटरी साहब कुछ बढ़ा दिए। तो सेक्रेटरी साहब बोले कि सुनिए हम तनख्वाह आपकी नहीं बढ़ा पाएंगे, 7,000 देंगे, रहना है रहिए, नहीं तो पतली गली निकली ढेरी इमाम मिलो मेरा खेलो। इमाम साहब बेचारे सबर कर लिए कि अब कहाँ जाएंगे, चलो अल्लाह इसी में बरकत देगा। कुछ महीनों के बाद वो सेक्रेटरी साहब का बेटा पढ़ कर आया, बाहर से पढ़ कर आया, विदेश से पढ़ कर आया। तो इमाम साहब को बोला कि इमाम साहब आज जुमा छे, मोर बेटा पढ़े हुई है बाहर से, दुआ करे देवें कि अच्छी नौकरी मिल जाए, बेहतरीन नौकरी मेरा बेटा को मिल जाए, मेरा बेटा हाई फाई तालीम हासिल करके आया है। इमाम साहब बोला ठीक है चेक कर दूँ। जुमे की नमाज पढ़ने के बाद सलाम फेरे, और सलाम फेरने के बाद हाथ उठाया इमाम साहब ने, कहा कि भाई सारे लोग दुआ करो। इमाम साहब ने दुआ मांगा कि या अल्लाह हमारे सेक्रेटरी साहब का बेटा पढ़ लिख कर आया है, या अल्लाह इसको ऐसी नौकरी दिला दे जितनी तनख्वाह मेरी है उतनी तनख्वाह उसकी भी हो जाए। सेक्रेटरी साहब गर्म हो गए, सेक्रेटरी साहब गर्म हो गए। कैसी दुआ मांगे आप? ये आपकी तनख्वाह 6,000 है, आपकी तनख्वाह 7,000 है, 7,000 में मेरा घर कहाँ चलेगा? तो इमाम साहब बोला कि आपका बेटा का घर नहीं चलेगा, आपका घर 7,000 में नहीं चलेगा, मेरा घर नहीं चलेगा, मेरा घर कैसे चलेगा? इसलिए मुसलमानों नौजवानों अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद का इमाम खुश रहेगा, अल्लाह उस बस्ती के अंदर में खुशहाली पैदा फरमाएगा। मस्जिद का इमाम खुश रहेगा, अल्लाह आपको खुश रखेगा। सोचने का मकाम है, 5 वक्त की नमाज आप उनके पीछे पढ़ते हैं। ओ इमाम सिर्फ इमाम नहीं है, इमाम पूरी बस्ती का ये रहबर है, ये रहबर है, ये लीडर है। कुर्बान जाओ, हमारे घर में बच्चा पैदा हो, अजान कौन देता है? के दे अजान? के दे? अरे बोलिए ना, अजान कौन देता है? मुअज्जिन साहब। अब बेचारे मुअज्जिन का पजे, जब इमामे का हालत खराब है तो मुअज्जिन को कौन पूछता है? बताइए मुअज्जिन की तनख्वाह कितनी है तो हम नहीं जानते। मुअज्जिन तनख्वाह छे? अरे मस्जिद यहाँ तो सिस्टम नहीं है ना, है ना? जो इमाम है वही अजान देगा और वही नमाज पढ़ेगा, वही सफाई करेगा। यहाँ सिस्टम नहीं है। शहर में आइए, कलकत्ता आइए, दिल्ली आइए, लखनऊ आइए, कानपुर आइए, तो वहाँ पर आपको मस्जिद के साथ साथ इमाम के साथ साथ मुअज्जिन भी आपको मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जितनी तनख्वाह होनी चाहिए उतनी तनख्वाह नहीं मिल पाते हैं, ये अफसोस का मकाम है। इसलिए मुसलमानों, नौजवानों, मेरे बच्चे एक पैगाम लेकर चलो। देखो इमाम इनको देने से घटेगा नहीं। एक बात याद रखना, ज़हन में बैठा लो, इन उलमा को दोगे, इमाम को दोगे, उस्ताद को दोगे, आलिम को दोगे, घटेगा नहीं, पैसा नहीं घटेगा, अल्लाह बढ़ाएगा बढ़ाएगा बढ़ाएगा। पैसा खर्च करो जायज कामों में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, अपने पैसे को पानी की तरह बहाओ अच्छे कामों में, अल्लाह तुम्हें इतना देगा कि तुम गिन नहीं सकोगे, गिन नहीं पाओगे। लेकिन अल्लाह के रास्ते में गिन गिन कर खर्च मत करो, गिनती करे करे खर्चा नहीं करो। हाथ खुला रखो, खर्च करो नेक कामों में, नेक रास्तों में, मस्जिद बनाने में, मदरसा बनाने में, गरीब को खिलाने में, इमाम के पीछे, मौलाना के पीछे, रिश्तेदार कोई गरीब है उनकी मदद करो, कोई बेवा बच्ची उनकी शादी करो और कुर्बान जाओ। फिर देखो अल्लाह कैसा दरवाजा खोलता है। अल्लाह अकबर कबीरा। ऐसे ऐसे दरवाजे से अल्लाह रोजी देगा, आप समझ नहीं पाओ। इंशाअल्लाह अमल करेंगे। हाथ उठे अल्हम्दुलिल्लाह।
ماشاء اللہ، خرچ کرو میرے بچوں، خرچ کرو. دیکھو 82 جگہ پورے قرآن میں کتنے پارے ہیں؟ ارے زور سے کتنے پارے ہیں؟ 30 پارے ہیں. پورے قرآن میں 30 پارے ہیں. اللہ نے قرآن میں 82 جگہ 80 دو 82 جگہ اللہ نے حکم دیا خرچ کرنے کا. خرچ کرو، خرچ کرو، خرچ کرو، خرچ کرو. تم خرچ کرتے رہو گے، ہم تمہیں دیتے رہیں گے. اگر تم روک لو گے تو ہم بھی روک لیں گے. تو خرچہ کرنے میں فائدہ ہے کہ روکنے میں فائدہ ہے؟ بولے دوائی. نمازوں کی پابندی ہو، پہلا عمل نمازوں کی پابندی ہو، مسجدوں کو آباد کرو. لیکن ہمارا یہ نوجوان طبقہ جو ہے، کچھ نوجوان صرف جمعہ پڑھتا ہے. اب پتہ نہیں بات صحیح کی غلط ہے. 50% نہیں، 60% میرا نوجوان خالی جمعہ پڑھوے. نماز پڑھ لو، پڑھنو نا کی پڑھ لو، بولے 2 رکعت نماز پڑھ لو. جمعہ پڑھ لو 5 رکعت، بولے نہیں 5 ٹائم فرصت نہیں ملو ہو. اس لیے میرے بچوں نوجوانوں، یہ جو نماز جمعے کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز فرض ہے. کسی بھی حالت میں نماز معاف نہیں ہے. مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے، مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے. آتے ہی نہیں کوئی مؤذن کے پکارے. ایک مسجد میں دیکھا گیا، ایک ہی مؤذن صاحب اذان دیے، نمازی کوئی نہیں. تو ایک بزرگ کا گزر ہو رہا تھا، سوچا مسجد ہے نماز پڑھ لیں. وہ جب اندر گئے تو خالی مؤذن بیٹھا ہوا اذان دے کر کے. تو سلام دعا ہوئی. اے ماشاء اللہ، الحمدللہ، واہ اللہ. کیا نام ہے؟ ماشاء اللہ، جمیل صاحب، جلیل، عبد الجلیل، الحمدللہ. 500 روپے. اللہ ان کے دن قبول فرما لے، آمین بولا الحمدللہ. یہ مسجد کا چندہ کرنا ہے، لیکن ابھی چندہ شروع کیے ہیں ہم. ارے چندہ شروع کیے ہیں، اتنی جلدی آنے کیا ضرورت ہے؟ لیکن یہ محبت ہے نوجوان بچہ الحمدللہ ثم الحمدللہ میرے بولنے سے پہلے ہی اپنے مال کو لا کر رکھ دیا ہے. یہ محبت ہے. اللہ ان کی کمائی میں صحت میں زندگی میں اللہ برکت عطا فرما دے. آمین بولا الحمدللہ. تو بزرگ راستے سے گزر رہے تھے، دیکھا کہ مسجد ہے تو نماز کا وقت ہے، تو اذان ہو رہی تھی. تو مسجد کے اندر گئے اور وضو بنا کے بیٹھے. تو مؤذن صاحب اذان دینے کے بعد جو ہے دیکھا کوئی نہیں مسجد میں، خالی مؤذن ہے. تو بزرگ پوچھے کہ نمازی نہیں آتے یہاں؟ بولا کہ نہیں حضرت، کوئی نمازی نہیں آتا. اکیلے ہم اذان دیتے ہیں، اکیلے ہم نماز پڑھتے ہیں. یہاں بستی والا کوئی نماز نہیں پڑھتا. بولا اچھا، نہیں پڑھتا، یعنی کوئی مسجد آتا ہی نہیں ہے، خالی جمعہ آتا ہے. یہ بزرگ بولے گا اچھا ٹھیک ہے، ایسا کرو ایک بار اذان اور دو. ایک بار اذان. ابھی مؤذن بولا کہ ایک بار تو دیے، بولا نہیں وہ تو دیے نا، ایک بار اور دو. تو مؤذن صاحب پھر کھڑا ہو گیا مائک پر، اللہ اکبر اللہ اکبر. اب دوبارہ جو اذان ہوئی پورا محلہ والا نکل گیا. مسجد میں آیا، مؤذن کو بولا تو دماغ خراب ہو گئی، دوبارہ جانا مجھے اذان تو ایک بار دی لو، پھر دوبارہ کیا دی لو. تو بزرگ بولا کہ پہلی مرتبہ اذان ہوئی سنائی نہیں دیا تھا؟ بولا سنائی دی ہے نا، کہے نہ ہے. اب دوبارہ اذان ہوئی تو مؤذن سے لڑنے کے لیے آ گئے. لڑنے کی طاقت ہے، جھگڑنے کی طاقت ہے. اللہ کی صدا بلند ہوئی، مسجد میں نماز پڑھنے کی طاقت نہیں ہے، فرصت نہیں. مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے، آتے ہی نہیں کوئی مؤذن کے پکارے. منبر بھی تو خاموش ہے، محراب ہے سنسان. ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان. ایک مچھلی بغیر پانی کا زندہ نہیں رہ سکتی. رہے گی؟
مچھلی جانن نا کی بولن ماچھ ماچھ نا مچھلی کو پانی سے نکالیے تھوڑی دیر زندہ رہے گی مر جائے گی اس لیے کہ اس کی زندگی پانی میں ہے. اسی طریقے سے ایک مسلمان بغیر مسجد کا زندہ نہیں رہ سکتا بغیر مدرسے کا زندہ نہیں رہ سکتا ہے. قربان جاؤ او مومنوں مسلمانوں میرے بچوں نوجوانوں اللہ کو یاد کرو اللہ کا ذکر کرو قبر کی تیاری کرو حشر کے میدان کی تیاری کرو. اللہ پوچھے گا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ کا قرآن پڑھو. میرا اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں بیکار نہیں پیدا کیا یوں ہی پیدا نہیں کیا دنیا کمانے کے لیے پیدا نہیں کیا. یا اللہ پھر کیوں پیدا کیا؟ میرا اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں پیدا اس لیے کیا ہے تاکہ تم میری عبادت کرو میری عبادت کرو اس لیے میں نے تمہیں پیدا کیا. ہم دنیا کمانے میں لگے ہیں سونا جمع کرنے میں لگے ہیں چاندی جمع کرنے میں لگے ہیں سالے سال زمین خرید رہے ہیں سالے سال زمین خرید رہے ہیں. اور بستی میں نام ہو رہا ہے مکھیا جی کی باپ رے باپ کوئی آن سے پیسہ نہیں ہو خوب زمین خریدو ہو. سنو مسلمانوں اے مسلمانوں نوجوانوں سنو کامیابی زمین خریدنے میں نہیں ہے کامیابی سونا جمع کرنے میں نہیں ہے کامیابی چاندی جمع کرنے میں نہیں ہے کامیابی ارریا میں فلیٹ خریدنے میں نہیں ہے. تو پھر کامیابی کس میں ہے؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز. میرا اللہ کہتا ہے کہ جو جہنم سے بچا لیا گیا جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. انشاءاللہ عمل کرے گا ہاتھ اٹھا الحمدللہ ماشاءاللہ. اسی کے ساتھ محسن بابو یہ جو جلسہ ہوا ہے الحمدللہ مجھے تو پتہ نہیں تھا مجھے تو پتہ یہ چلا کہ حضرت چھوٹا موٹا پروگرام ہے. مولانا عظیم صاحب نے کہا کہ چھوٹا اور موٹا بولا کہ چھوٹا اور موٹا پروگرام ہے. جب یہاں پہنچے بھیڑ دیکھے تب ہم سمجھے گرے با یہ چھوٹا ہے یہ موٹا ہے تو بڑا کیا ہوگا. الحمدللہ ثم الحمدللہ. محسن بابو اپنے والدین کی اصحال و ثواب کی نیت سے اس جلسے کا انعقاد کیا. میرے بچوں نوجوانوں ایک بات یاد رکھنا سورہ بنی اسرائیل 15ویں سپارے کیا پارا 15واں پارا کون سا سورہ بنی اسرائیل رکوع نمبر 2. جانا مسجد جانا گھر جانا ترجمے والی قرآن شریف ہو نکالنا کھولنا. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اس آیت کا ترجمہ جب آپ کریں گے تو اللہ میرا کہتا ہے میرے ساتھ کسی کو شریک مت بنانا میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا نہیں میرے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا. اور سنو اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. اور سنو آگے میرا اللہ کہتا ہے یہ دونوں یہ تمہاری ماں ہے یہ تمہارا باپ ہے یہ دونوں میں سے کوئی بڑھاپے کو پہنچ جائے یہ دونوں میں سے کوئی بڑھاپے کو پہنچ جائے. اللہ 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 کیا کہہ رہا ہے انہیں جھڑکنا نہیں انہیں اف تک نہ کہنا. اللہ الصمد. 1000 روپے محمد حلیم دانشپور اپنے مرحوم بھائی کے نام پر دیا. ماشاءاللہ محمد حلیم صاحب انہوں نے 1000 روپے دان کیا اپنے بھائی مرحوم سجاد صاحب کی سال و ثواب کی نیت سے. اللہ ان کے درجات کو بلند عطا فرما. آمین بولا الحمدللہ. اللہ کیا کہتا ہے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت بنانا. ایک بات یاد رکھو اللہ ہر گناہ معاف کر دے گا شرک معاف نہیں کرے گا. اللہ کو کسی کا ساتھی مت بنانا. میرا اللہ ایک ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. میرا اللہ ایک ہے اس کا کوئی ساتھی نہیں. میرا جینا میرا مرنا الہی تیری خاطر ہو. میرا جینا میرا
مرنا الہی تیری خاطر ہو، میرا رکنا میرا چلنا الہی تیری خاطر ہو۔ آگے اللہ کہتا ہے ماں یا باپ دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں، انہیں جھڑکنا نہیں۔ اچھا دیکھیے آگے جو قرآن کے لفظ الفاظ ہیں او بدن لرز جاتا ہے، کانپ جاتا ہے۔ افیوں ولا تنہرہما، میرا اللہ کہتا ہے اف تک مت کہنا ماں باپ کو، اف تک مت کہنا۔ او میرے بچوں نوجوانوں، اللہ سے ڈرو، اللہ کا خوف پیدا کرو۔ میرا اللہ نہیں چاہتا کہ کوئی بیٹا کوئی بیٹی اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات کرے۔ افیوں ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما، میرا اللہ آگے کہتا ہے اپنے شفقت کا بازو بچھا دینا ان کے لیے۔ اور سنو سنو آگے میرا اللہ کہتا ہے وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، میرا اللہ کہتا ہے کہ ان کے لیے دعا کرو یا اللہ میرے ماں باپ کے اوپر مرحم فرما، جس طریقے سے انہوں نے مجھے بچپن میں پالا پوسا بڑا کیا۔ دعا بھی بتا دی اللہ نے، ماں باپ کے لیے دعا کرو، ماں باپ کے لیے دعا کرو رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا اللہ میرے ماں باپ کے اوپر مرحم فرما، جس طریقے سے انہوں نے مجھے بچپن میں پالا پوسا بڑا کیا۔ میرے نوجوانوں سنو سنو، ماں باپ راضی ہے اللہ راضی ہوگا، اللہ راضی ہے، ماں باپ ناراض ہو جائیں گے، ماں باپ روٹھ گئے، سنو سنو او میرا اللہ تم سے ناراض ہو جائے گا۔ اس لیے میرے بچوں نوجوانوں ہرگز ہرگز کبھی بھی یہ غلطی مت کرنا، یہ بھول مت کرنا، اپنے ماں باپ کے دلوں کو کبھی مت دکھانا۔ اچھا حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک واقعہ یاد آ گیا الحمدللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام سنے ہیں؟ کتنے لوگ سنے ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ میں واقعہ سناتا ہوں۔ سنے ہیں نا؟ کون ہے یہ؟ ارے بولیے کون ہے؟ اللہ کے پیغمبر ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ کون ہے؟ اللہ کے پیغمبر ہیں، اوہ جلیل القدر پیغمبر ہیں۔ اوہ اللہ اکبر۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا یا اللہ جنت میں میرا ساتھی کون بنے گا؟ جنت میں میرا ساتھی کون بنے گا؟ کون بنے گا؟ تو میرے اللہ نے کہا کہ موسیٰ تیرا ساتھی جنت میں ایک کسائی ہوگا۔ اچھا کسائی جانے نا اپنا رہا؟ ارے بولو بھائی کسائی جان رہے ہیں؟ ارے کسائی جانتے ہیں نا، جو جانور ذبح کرتا ہے اسے کسائی کہتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا کہ تیرا ساتھی جنت میں کسائی ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام کو رہے گی یا اللہ تو نے مجھے پیغمبر بنایا اور جنت میں میرا ساتھی ایک کسائی ہوگا۔ کہا کہ یا اللہ وہ کون کسائی ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ میرے اللہ نے کہا کہ فلاں بستی چلا جا، وہیں پر ایک بازار ہے، اسی بازار میں ایک کونے میں اس کی دکان ہے۔ ماشاءاللہ سید البابو نے 500 روپے دیے اپنی اہلیہ کی صحت و تندرستی کے لیے، اللہ انہیں مکمل صحت و تندرستی عطا فرما دے، آمین والد الحمدللہ۔ ماشاءاللہ بہت تیزی کے ساتھ پھر انشاءاللہ میرا کلیکشن شروع ہو جائے گا۔ بس آخری واقعہ، موسیٰ علیہ السلام وہ بستی میں گئے، بازار میں گئے، وہ کونا میں ایک کونے میں دکان ہے، تو جا کے بیٹھ گئے تو دیکھا ہے کہ ایک نوجوان گوشت بیچ رہا ہے، گوشت بیچ رہا ہے، گاہک آ رہا ہے گوشت بیچ کے کاٹ کے دے رہا ہے وزن کر کے۔ تو موسیٰ علیہ السلام بیٹھے رہے اور شام ہو گئی، او نوجوان اتنا گوشت بچ گیا، جھولا میں رکھا، سارا سامان لیا، دکان کا شٹر بند کیا اور وہ جانے لگا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بابو تیرا گھر کہاں ہے؟ بولا کہ او محلے میں ہے۔ کہا کہ کیا تو مجھے اپنا مہمان بنا سکتا ہے؟ میں تیرے گھر رکنا چاہتا ہوں۔ کہا کہ الحمدللہ، چلیے بہت خوشی کی بات۔ وہ نوجوان نہیں پہچانتا تھا کہ یہ اللہ کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اس نوجوان کے پیچھے چلے، یہ نوجوان گھر میں گیا، بولا کہ آپ تشریف رکھیں۔ موسیٰ علیہ السلام بیٹھ گئے، دیکھا یہ کہ چارپائی پہ ایک بڑھیا نہیں سی کمزور سی بڑھیا لیٹی ہوئی ہے۔ یہ نوجوان گیا اپنا جھولا رکھا اور قربان جاؤ میرے بچوں نوجوانوں سنو، یہ نوجوان جھولا رکھا، اپنے ہاتھوں کو دھویا،
चूल्हा जलाया, हांडी को चूल्हे पे रखा, वो जो गोश्त लाया था बाजार से उस गोश्त को धो करके हांडी में डाला और आग जलाकर छोड़ दी। इधर आटा गूंदने लगा, आटा गूंद गया और रोटियां बनाई, गोश्त बनाया। मूसा अलैहिस्सलाम सोचे कि मेरे लिए खाना तैयार कर रहा है, और कुर्बान जाओ जब खाना तैयार हो गया, ये नौजवान एक प्लेट में खाना निकाला, शोरबा निकाला, बोटी निकाली और रोटी लेकर उस चारपाई के करीब गया और अपनी माँ को हाथ के सहारे उठा के बिठाया। पहले पानी से मुंह धुलाया, कपड़े से मुंह पोंछा और रोटी के छोटा छोटा टुकड़ा करके उसे खिला रहा था। और गोश्त को अपने दांत में यह नौजवान चबा कर नरम करके माँ के मुंह में डाल रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम खड़े देख रहे हैं तो मूसा अलैहिस्सलाम पूछे, ये कौन है? ये मेरी माँ है, मेरी माँ है, मेरे सिवा इसका खिदमत करने वाला कोई नहीं है। जब मैं दुकान जाता हूँ तो सब इसकी खिदमत करके जाता हूँ, सारा काम करके दुकान जाता हूँ। जब दुकान से आता हूँ तो सबसे पहले मैं अपनी माँ की खिदमत करता हूँ। ओह, माँ खा रही थी, माँ खा रही थी, कुछ बोल रही थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम्हारी माँ क्या बोल रही है? बोला कि क्या बोले, ये तो उम्र हो गई है ना कुछ बोलते रहती है। क्या बोल रही है, आखिर बोल क्या रही है? तो नौजवान कहने लगा, ये मेरी माँ है, मैं इनकी खिदमत करता हूँ ना, तो ये दुआ करती है कि या अल्लाह मैं अपने बेटे से राजी हूँ, या अल्लाह तू इसे अपने पैगंबर मूसा का साथी बना दे। अब बताइए, हम कहाँ ठहरे कसाई, अब वो कहाँ ठहरे अल्लाह के पैगंबर? भला ये हो सकता है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, नौजवान तू खुशकिस्मत है, कंधे पे हाथ रखा, तू खुशकिस्मत है, ओह जन्नत में जिसका तू साथी बनेगा। तेरी माँ जो दुआ कर रही है वो पैगंबर मूसा तेरे सामने खड़ा है। मेरे बच्चों, नौजवानों, ये माँ की खिदमत है, ये बाप का खिदमत है। इसलिए माँ बाप राजी है, अल्लाह राजी है, माँ बाप नाराज है, अल्लाह नाराज है। इसलिए अपने माँ बाप के दिलों को कभी तकलीफ मत पहुँचाना, उससे कभी उसके सामने कभी ऊंची आवाज में बात मत करना। इसलिए कि कुरान पढ़ो, अल्लाह ने हुक्म दिया मेरे साथ किसी को शरीक ना बनाना, और दूसरा हुक्म जो मेरे अल्लाह ने दिया वो ये दिया कि अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। अच्छा, रही बात है कि माँ बाप जब तक जिंदा थे मैंने खिदमत जो भी की, कुछ नाफरमानियां मैंने माँ बाप की है, तो उसके लिए क्या हुक्म है? तो उसके लिए हुक्म यही है कि माँ बाप मर जाएं तो उनका इसालो सवाब करो, उनके नाम से खूब सदका खैरात आप कीजिए, उनके कब्र पे जाइए, उनके लिए बख्शो मगफिरत की दुआ करो। इंशाअल्लाह अल्लाह तेरे गुनाहों को माफ फरमा कर इंशाअल्लाह फरमा बरदार औलादों में शुमार कर देगा। अगर माँ न होती ज़मीं पर नाता, जो आंचल न होता कहाँ सर छुपाता। अगर माँ न होती ज़मीं पर नाता, जो आंचल न होता कहाँ सर छुपाता। मेरा लाल कहकर बुलाती है मुझको, खुद भूखी रहकर खिलाती है मुझको। मेरा लाल कहकर बुलाती है मुझको, खुद भूखी रहकर खिलाती है मुझको। इंशाअल्लाह माँ बाप की खिदमत करोगे, हाथ उठा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हम सबको, मैं बदनसीब हूँ, इसमें बहुत सारे लोग होंगे जिनके माँ बाप इस दुनिया में नहीं है, उस लिस्ट में मेरा भी नाम आता है। मेरी भी माँ इस दुनिया में नहीं रही, मेरा भी बाप इस दुनिया में नहीं रहा। अल्लाह पाक के बारगाह में दुआ करता हूँ, अल्लाह जिनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए हैं, या अल्लाह उनके कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बना दे, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद अता फरमा दे। या अल्लाह जिन नौजवानों के माँ बाप दुनिया के अंदर में मौजूद है, या अल्लाह हमारे नौजवानों को अपने माँ बाप की खिदमत की तौफीक नसीब अता फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह, माँ बाप की खिदमत कर लो, जन्नत में अल्लाह घर बना देगा। ये मस्जिद का जलसा अल्हम्दुलिल्लाह मैं सलाम करता हूँ मोहसिन साहब का, मोहसिन भाई का, अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने अपने वालिदैन की सालो सवाब की, ये मिलेगा, इसका अजर मिलेगा। और सुनो, जन्नत में दर्जे बुलंद होते। अब अल्लाह का हुक्म होगा, मेरा फला बंदे का दर्जा बुलंद करो, यानी एक महल
نیچے والا محل میں تھا اوپر کر دو. تو بندہ پوچھے گا نا یا اللہ می جان نماز نہیں پڑھوئی, می روزہ نہیں رکھنو, می صدقہ زکات نہیں کرو, یا اللہ می تو نیچا چھنو اوپر کرنے ہے گنو. تو میرا اللہ کہے گا میرا بندہ دنیا میں تیرا بیٹا تیری بیٹی تیرا پوتا تیرے نام سے صدقہ کیا, خیرات کیا, زکات دیا, میرے راستے میں خرچ کیا تمہارے نام سے, اس لیے میں نے تیرے درجے کو بلند فرما دیا. مسجد کا جلسہ الحمدللہ. کتنے نوجوان سنیے ایک بات, یہ مسجد اس دھرتی پر جب تک کھڑی رہے گی آپ اپنے ماں باپ کے نام سے جو ہے آپ دے دیے, قیامت تک کھڑی رہے گی یہ مسجد. اللہ قیامت تک آپ کے ماں باپ کو قبر میں ثواب عطا فرماتا رہے گا. یا اپنے نام سے آپ نے مسجد میں چندہ دے دیا, مدرسے میں چندہ دے دیا, قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا, اللہ آپ کو قبر میں ثواب عطا فرماتا رہے گا. تو ہم زیادہ نہیں 1500 روپیہ سے سوال کریں گے. کئی لوگوں نے لا کر تعاون بھی کیا ہے الحمدللہ. کتنے لوگ تیار ہیں انشاءاللہ اپنی ماں اپنے باپ کے نام پر. دیکھیے ہم 1500 مانگ رہے ہیں, آپ 2000 1500 2500 3000 5000 10000 20000 50000 بھی دے سکتے, کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن میرا سوال صرف 1500 روپیہ سے ہے, کوئی بڑی رقم نہیں ہے الحمدللہ. تھوڑی سے جذبے کے ساتھ محبت کے ساتھ اپنے قدم کو آگے بڑھائیے کہ انشاءاللہ الحمدللہ اس مسجد کے اندر میں ہم 500 روپیہ اپنی ماں اپنے باپ کے نام پر تعاون کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ. حاجی صاحب یہ اہلیہ کی صحت تندرستی کے لیے حاجی نظام صاحب, حاجی نظام صاحب یہ دیکھیے ہمارے حاجی نظام صاحب انہوں نے اپنی اہلیہ شریک حیات کئی سالوں صحت تندرستی اچھا صحت و تندرستی کے لیے 500 روپے تعاون کیے ہیں. اللہ انہیں مکمل صحت و تندرستی عطا فرما دے. اللہ ہمارے حاجی صاحب کو بھی صحت و تندرستی عطا فرما. اللہ ان کے بھی والدین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے. دیکھیے ایک بھائی میرے اور آ رہے ہیں, بھائی جلدی کرو انشاءاللہ الحمدللہ. ایک نوجوان دیکھیں ادھر بھی آ رہا, واہ بھائی واہ, آ جاؤ میرے بچہ آ جاؤ الحمدللہ. یہ محسن بھائی کا بڑا بھائی, ارے واہ محسن بھائی کے بڑے بھائی ہے نا, کیا کہنے بھائی. ماں باپ کے سارے سوال, ماں باپ 1000 روپے. اللہ آپ کے ماں باپ کے درجات کو بلند فرما دے. محسن بھائی کا سمجھی حضرت, اللہ محسن بھائی کے سمدھی صاحب, اللہ قبول فرمائے. آ جاؤ بھائی جلدی کرو ماشاءاللہ الحمدللہ. اچھا یہ سرفراز بابو اس کے باہر جاتے ہیں. اللہ اس بچے کی عمر میں صحت میں زندگی میں کمائی میں برکت دے. اللہ ان کے ماں باپ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے. صدام بابو اپنا دادا دادی, صدام بابو اپنے دادا دادی, اللہ ان کے دادا دادی کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. ماشاءاللہ. صدرو بابو اپنے ماں باپ کی طرف صدرو بابو الحمدللہ اپنے ماں باپ کے, اللہ ان کے ماں باپ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے. آجا بھائی کتنے لوگ آ رہے ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ. آجا دیکھیں انشاءاللہ ماں باپ کے نام پر کتنے لوگ تیار ہو رہے ہیں. یہ صابر بابو تھے, یہ صابر بابو, اللہ ان کے ماں باپ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے. دوستو بلبلو ایک دن اس چمن سے آشیانہ اٹھانا پڑے گا. دوستو ایک دن اس چمن سے آشیانہ اٹھانا پڑے گا. دوستو ایک دن اس چمن سے آشیانہ اٹھانا پڑے گا. اٹھ گیا جس گھڑی آبودانہ چھوڑ کر سب کو جانا پڑے گا. اٹھ گیا جس گھڑی آبودانہ چھوڑ کر سب کو جانا پڑے گا. 4 دن کی ہے یہ زندگانی, ریت ہے یہ یہاں کی پرانی. 4 دن کی ہے یہ زندگانی, ریت ہے یہ یہاں کی پرانی.
ہر مرنے والا یہی کہتا ہے آج میں جا رہا ہوں یہاں سے، کل کو تم کو بھی آنا پڑے گا، آج میں جا رہا ہوں یہاں سے، کل کو تم کو بھی آنا پڑے گا، اٹھ گیا جس گھڑی آب و دانا، چھوڑ کر سب کو جانا پڑے گا۔ سلام بابا کی ماں کی ماشاءاللہ سلام بابو نے اپنے والدین کی سال و ثواب کے لیے عبدالسلام صاحب، اللہ ان کے والدین کو جنت میں اعلیٰ سلام مقام عطا فرما دے ماشاءاللہ۔ اور کوئی میرا بھائی کوئی نوجوان انشاءاللہ تعاون کرنا چاہتا ہو، دینا چاہتا ہو، الحمدللہ کوئی زبردستی نہیں، ایک بھائی اور آنے والے میں اما ماشاءاللہ ان کو آنے دیجیے الحمدللہ، ایک نوجوان ادھر سے بھی آئے، اچھا وہ لوگ بھی آ جائیں جو 100-200 روپے دینا چاہتے ہیں، 300 400 500 1000 2000 جو دینا چاہتے ہیں انشاءاللہ اپنے ہاتھوں سے دے دیجیے، ماں کے نام پر باپ کے نام پر الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ اس کا اجر آپ کو یہاں بھی دے گا، آخرت میں بھی عطا فرما دے گا۔ اور مسجد میں پیسہ لگے بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، من بنا للہ مسجدا بنى اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے جو دنیا میں اللہ کا گھر بنائے گا اللہ اس کے لیے جنت میں بہترین گھر بنائے گا۔ یہ منظر بابو محسن کا سالہ ہے، ماں کی سالہ ثواب۔ اے ماشاءاللہ منظر بابو محسن صاحب کے سالے صاحب ہیں، اپنے والدین کی سال و ثواب کی نیت سے 1000 روپے اللہ ان کے والدین کو جنت میں اعلیٰ سارا مقام عطا فرما دے، الحمدللہ ان کے قبر کو نور سے بھر دے۔ ایک نوجوان اور آ رہا الحمدللہ ماشاءاللہ، اور کوئی نوجوان ہے جلدی ترقی کرو ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماں باپ کی سالہ ثواب کے ڈگری کا ماشاءاللہ۔ دگلی کا یہ نوجوان اپنے والدین کی سال و ثواب کے لیے اللہ ان کے والدین کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سالہ مقام عطا فرما دے، آمین ولد الحمدللہ۔